स्टूडियो में आपको खुशामदीद कहेंगे। बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं, टिम्बर मार्केट के ताजरों का सबर जवाब दे गया। पोर्ट पर फंसे कंटेनर्स के मसले पर एहतजाज का दायरा मुल्क भर तक वसी करने का ऐलान कर दिया। ताजरों ने कहा कि ताजर रहनुमा शर्जील गोपलानी प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान आपदीदा हो गए। कहा 17 ग्रेड का अफसर हमें बेइज्जत करता है। काविश मेमन की रिपोर्ट देखिए। पोर्ट पर फंसे कंटेनर्स का मसला संगीन हो गया। टिम्बर मार्केट के ताजरों का सबर जवाब दे गया। नेशनल हाईवे बंद करने और मुल्क भर में एहतजाज का ऐलान। प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए सदर कराची टिम्बर मार्केट शर्जील गोपलानी आपदीदा हो गए। बोले, इस सिस्टम से तंग आ चुके हैं। 17 ग्रेड का अफसर हमारी बेइज्जती करता है। हुकूमत बता दे कारोबार करते रहना है या नहीं। हम ना रिश्वत देना चाहते हैं, हम ना गलत काम करना चाहते हैं। हम हक हलाल का इज्जत के साथ अपना कारोबार इस मुल्क में करना चाहते हैं। अब ये अरबाब इख्तियार के ऊपर है, वो हमें यहाँ कारोबार करने दे रहे हैं या नहीं दे रहे। हमें बिल्कुल क्लियर बता दिया जाए, इस मुल्क में हमें कारोबार करने देना है या नहीं देना। हम तंग आ चुके हैं। हमारा दिमाग अब हमारे इस मुल्क में कारोबार के काबिल हम नहीं रहे, हम तक गए। हम हर दरवाज़ा, हर जगह, हर दरवाज़ा खटखटा के हम थक चुके हैं। हमारे पास में हम नहीं है। हम अपने बच्चों को रोटी खा तो पूरी खाए। हमारे लिए इस मुल्क में रहना मुश्किल कर दिया गया। शर्जील गोपलानी बोले, जुम्मे की नमाज के बाद नेशनल हाईवे पर प्लांट प्रोटेक्शन के दफ्तर के बाहर एहतजाज और लाहौर में टिम्बर मार्केट बंद रखेंगे। कल बाद नमाज जुम्मा नेशनल हाईवे पे प्लांट प्रोटेक्शन डिपार्टमेंट के बाहर हम अपना एहतजाजी धरना दे रहे हैं। कल दोपहर के जुम्मे की नमाज से पहले हमारे कंटेनर रिलीज कर दें खुदारा, और फिर नहीं होते तो फिर हमारी लड़ाई इंशाल्लाह इस्लामाबाद नेशनल असेंबली तक जाएगी। हम अपने तमाम पूरे पाकिस्तान के जितने भी टिम्बर ट्रेडर्स हैं उनको लेकर नेशनल असेंबली के बाहर एहतजाज करेंगे। ताजिरों ने कहा है कि मसाइल हल ना हुए तो कौमी असेंबली के बाहर एहतजाज करेंगे। टिम्बर मार्केट के ताजरों की हड़ताल दूसरे रोज में दाखिल। शर्जील गोपलानी के मुताबिक कंटेनर्स की क्लियरेंस तक एहतजाज जारी रहेगा। लाहौर की टिम्बर मार्केट भी जुम्मे को बंद रहेगी। मुल्क भर में एहतजाज का दायरा वसी करेंगे। जी बिल्कुल, टिम्बर मार्केट के ताजरों की हड़ताल दूसरे रोज में दाखिल हो गई है। बात करेंगे काविश मेमन से। काविश, कोई मुज़ाकरात करने की कोशिश की गई ताजरों के साथ? जी बिल्कुल, देखें कंटेनर्स की क्लियरेंस का मामला है। इस हवाले से जो टिम्बर मार्केट के ताजिर में सरापा एहतजाज है, आज भी हड़ताल की कॉल दी गई थी और एहतजाज भी किया गया था। और कल जुम्मे के रोज भी जो है वो मार्केट बंद रखने का ऐलान किया गया। ना सिर्फ कराची बल्कि लाहौर की टिम्बर मार्केट भी एहतजाजन बंद रहेगी। इस हवाले से एसोसिएशन का कहना है कि जुम्मे की नमाज के बाद नेशनल हाईवे पर प्लांट एंड प्रोटेक्शन के दफ्तर के बाहर एहतजाज भी होगा। उनका कहना है कि अगर मुतालबा तस्लीम नहीं किए जाते तो एहतजाज का दायरा पूरे मुल्क में वसी कर देंगे। और ताहाल अब तक किसी भी हुकूमती नुमाइंदगान ने ताजिरों से रब्ता नहीं किया। बहुत शुक्रिया काविश, आपने हमें अपडेट किया। वाटर कॉरपोरेशन की निजकारी की बाज़गश्त, मेडिकल की बंदिश। यूनाइटेड वर्कर्स यूनियन की जानिब से कराची प्रेस क्लब के बाहर एहतजाजी मुजाहरा किया गया। मुजाहिरीन का कहना था कि वाटर कॉरपोरेशन की पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के नाम पर निजकारी और मुलाजमीन के मेडिकल की बंदिश किसी सूरत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। सैयद नुमान गुल की रिपोर्ट देखिए। वाटर कॉरपोरेशन की निजकारी का प्लान, मुलाजमीन के मेडिकल की बंदिश, रिटायर्ड मुलाजमीन के वाजिबात की अदम अदायगी, मजदूर सरापा एहतजाज। भूखे मर गए, वो भूखे मर गए, वो सादा हक, वो सादा हक। वाटर कॉरपोरेशन के मुलाजमीन का अपने मुतालबात के हक में कराची प्रेस क्लब के सामने एहतजाज। यूनाइटेड वर्कर्स यूनियन कराची के ओहदेदारान का कहना था कि मुलाजमीन को मेडिकल नहीं दिया जा रहा, रिटायर्ड मुलाजमीन के वाजिबात अदा नहीं हुए, मुतालबात मंजूर न होने पर एमडी ऑफिस का घेराव भी कर सकते हैं। और जो गैर कानूनी तैनात हैं, जो हमने सिंध हाई कोर्ट में सीओ और COO के खिलाफ पिटीशन दायर किया है कि उन्हें फौरी तौर पर हटाया जाए और जो हमारे वाजिबात हैं वो अदा किए जाएं और मेडिकल जो है उसको फौरी तौर पे बहाल किया जाए। और अगर ये बहाल नहीं किया गया तो आज हम जो है वो पुरअमन एहतजाज कर रहे हैं। फिर हम MD के ऑफिस का घेराव करेंगे। एहतजाज में शरीक बेवा खवातीन का कहना था कि शौहर की वफात को अरसा गुजर गया लेकिन हमें अभी तक कुछ ना मिला। यही कहूँगी कि हस्बैंड के डेथ को मेरे 3 साल हो गए, अभी तक कोई चेक वगैरह उनके कुछ नहीं मिल, उनको गए हुए इतना टाइम हो गया है। जब ये तो सोचना चाहिए इंसान को कि जब एक इंसान चला गया तो उसके पीछे से कौन करेगा? कोई करने वाला नहीं, कुछ नहीं, कोई इन लोगों को एहसास नहीं है कि कहाँ से हम अपने बच्चों को पढ़ाएं लिखाएं, क्या करें, कहाँ से करें। हम लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं। मेडिकल सब बंद किए हुए हैं। हमारे बच्चे बीमार हो जाएं या हमें कुछ हो जाए तो हम कहीं जा नहीं सकते। और दूसरी चीज़ ये है कि हमें वाजिबात भी नहीं मिल रहे हैं, हम लोग कहाँ जाएं।
हमारा कोई भी आसरा नहीं है। मुलाजमीन का कहना था कि वाटर कॉरपोरेशन को पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के नाम पर निजकारी करने नहीं देंगे। कैमरामैन उस्मान मुस्तफ़ा के साथ सैयद नुमान, गुल सिटी 21। ये शहर कराची है या मवेशी मंडी? शहर में 22 मवेशी मंडियां कायम करने का फैसला कर लिया गया। कमिश्नर कराची का कहना है कि 12 मवेशी मंडियां मुख्तलिफ टाउन्स और 8 KMC की हदूद में लगाई जाएंगी। शहरियों का रद्द अमल में कहना था कि शहर में मवेशी मंडियों के क़याम से सूरत हाल अबतर हो जाएगी। टूटे फूटे रोड और सड़कें, सीवरेज का बोसीदा निजाम, पानी का बहरान, ट्रैफिक का रश, ऐसे में कराची में 22 मवेशी मंडियों का कयाम, शहरियों का तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। कमिश्नर कराची ने शहर भर में 22 मवेशी मंडियों के कयाम की खबर सुना दी। गुज़िश्ता साल तक शहर में सिर्फ 8 मवेशी मंडियां कायम की जाती थीं। कमिश्नर कराची कहते हैं 8 बड़ी मवेशी मंडियां KMC की हदूद में होंगी। 12 मवेशी मंडियां मुख्तलिफ टाउन्स में लगाई जाएंगी। 2 मवेशी मंडियां कंटोनमेंट बोर्ड में कायम की जाएंगी। कमिश्नर कराची का कहना था कि इजाफे का फैसला KMC और टाउन्स की सिफारिशात पर किया गया। KMC और टाउन्स ने शहर में 50 मवेशी मंडियों की सिफारिश की थी। KMC ने 26 और टाउन्स ने 24 मवेशी मंडियों की सिफारिश की थी। शहरियों ने फैसले पर अपने रद्द अमल में कहा, शहर में मवेशी मंडियों के कयाम से सूरत हाल अबतर हो जाएगी। पहले ही जगह जगह गैर कानूनी मवेशी मंडियां लगी होती हैं। तमाम जगहों पे इलाका वाइज है ना मंडियाँ लगे और उसके साथ साथ वहाँ पे सिक्योरिटी का इंतजाम बेहतर होना चाहिए। कमिश्नर कराची ने वादे तौर पर कहा कि गैर कानूनी मवेशी मंडियों के खिलाफ भरपूर कार्रवाई की जाएगी। कमिश्नर कराची ताजरों के आगे घुटने टेक दिए, अवाम पर महंगाई का बम गिरा दिया गया। अशिया खुरनोश की सरकारी कीमतों में इजाफा हो गया। दाल माश 20 रुपए महंगी होकर 515 रुपए किलो हो गई। चने की दाल 38 रुपए महंगी, नई कीमत 242 रुपए हो गई। बासमती सीला चावल 17 रुपए महंगा होकर 242 रुपए किलो मिलने लगा। मजीद इस रिपोर्ट में। कमिश्नर कराची ने ताजिरों के आगे घुटने टेक दिए, अवाम पर महंगाई का बम गिरा दिया गया। अशिया खुरनोश की सरकारी कीमतों में इजाफा कर दिया गया। दाल माश होल सेल में 40 रुपए इजाफे के बाद 490 रुपए किलो कर दी गई। परचून में दाल माश 20 रुपए महंगी होकर 515 रुपए किलो कर दी गई। होल सेल में दाल मूंग 50 रुपए महंगी होकर 270 रुपए किलो हो गई। परचून में दाल मूंग 40 रुपए इजाफे से 284 रुपए किलो दस्तियाब है। चने की दाल 38 रुपए महंगी करके 242 रुपए की कर दी गई। बासमती चावल होलसेल में 330 और परचून में 347 रुपए किलो में दस्तियाब है। टोटा चावल होलसेल में 185 और परचून में 194 रुपए किलो फरोख्त होने लगा। कमिश्नर कराची की जानिब से अशिया महंगी करने के खिलाफ शहरी भी फट पड़े। कहते हैं कि पहले ही महंगाई से परेशान हैं, ऊपर से अशिया ज़रूरिया की कीमतें बढ़ा दी गईं। हम तो वही चक्की में पीस रही है, सुबह को आती है, रात को जाती है। सर आपके सामने सारी कराची का हालात कि कोई भी किसी चीज़ पे अमल होता नहीं है, तो ये तो आपको पता ही है। पुराने हिसाब से वो अपनी मर्ज़ी से चलाते हैं। किसी चीज़ का भी कोई रेट आ जाए, कभी भी कराची में कोई रेट पाबंदी नहीं हुई। अगर कोई कदम उठा सकता तो आवाम मिल के उठाए। अगर कमिश्नर अपना रेट देगा तो अपनी मर्जी से देगा तो कुछ भी नहीं, पहले इसको सर्वे करे, मार्केट की हमारी यूनियन है उनसे आप बैठे, रेट फिर कंसर्न करें कि क्या मार्केट चल रही है और क्या रेट ये बेच सकते हैं, उसी हिसाब से आप लिस्ट करेंगे तो आपको कभी भी ये प्रॉब्लम ही नहीं आएगी। कमिश्नर कराची ने मुर्गी के गोश्त की सरकारी कीमत भी जारी कर दी। मुर्गी का गोश्त 527 रुपए किलो मुकर्रर कर दिया गया। मार्केट में मुर्गी का गोश्त 550 रुपए किलो में दस्तियाब है। कमिश्नर कराची सरकारी नर्ख पर अमल दरामद करवाने में नाकाम हो गए। कराची इंतजामिया रिटेलर से मुबैना तौर पर भत्ता वसूल करने लगी। चेयरमैन होलसेल ग्रोसर्स ने इल्जामात की बारिश कर दी। अब्दुल रऊफ इब्राहिम का कहना है कि कराची इंतजामिया रिटेलर से भत्ता वसूल करके लूट मार की इजाज़त देती है। रिटेल में सरकारी कीमत पर अमल दरामद करवाना इंतजामिया के बस की बात नहीं। काविश मेमन की रिपोर्ट। होलसेल ग्रोसर्स ने कराची इंतजामिया को निशाने पर रख लिया। भत्ता खोरी जैसे संगीन इल्जामात आयद कर दिए गए। चेयरमैन होलसेल ग्रोसर अब्दुल रऊफ इब्राहिम का कहना है कि कराची इंतजामिया भत्ता वसूल करके रिटेलर्स को लूट मार की इजाज़त दे रही है। रिटेल पे इम्प्लीमेंट कराने वाले असिस्टेंट कमिश्नर होते हैं, इसके नीचे इनके टाउट होते हैं जो ये भत्ता बांधते हैं। जब जाके ये उन पे कोई हाथ नहीं डाल सकता। जब कोई हाथ नहीं डालेगा तो इन पे हाथ डलवाने वाला कौन होगा? जब जाहिर सी बात है कि इस पे मैं चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को भी इन्फॉर्म करूँगा कि मैं ये चाहता हूँ कि गरीब आवाम को रिलीफ मिले। रिलीफ पहुँचता नहीं है।
عبدالرؤف ابراہیم بولے ریٹیل میں عمل درآمد کروانا انتظامیہ کی بس کی بات نہیں. ریٹیلر 300 کا چاول 500 روپے میں فروخت کرتا ہے. نہیں ہوگا ریٹیل پہ تو بالکل ہی نہیں ہوگا. ریٹیل پہ تو یہ عمل درآمد کرانا ان کے بس کی بات ہی نہیں ہے. وہ 200 روپے کلو زیادہ ہوں گے, 150 روپے کلو زیادہ ہوں گے, 200 روپے کلو دال ہوگی, 350 روپے ملے گی. عبدالرؤف ابراہیم نے کہا کہ آٹا مزید سستا ہوگا. کمشنر کراچی آٹے کی قیمتوں کو دوبارہ جاری کریں. کیمرامین حسنین جعفری کے ساتھ کاوش میمن, سٹی 21. نمل یونیورسٹی میں سیمینار کا انعقاد. انسانی حقوق کے تحفظ اور درپیش چیلنجز سے متعلق آگاہی فراہم کی گئی. ڈائریکٹر سوشل پالیسی ڈیولپمنٹ ڈاکٹر خالدہ نے فلسطین اور اسرائیل تنازع پر روشنی ڈالی. سید زبیر راشد کی رپورٹ دیکھیے. نمل یونیورسٹی میں سیمینار انسانی حقوق کے تحفظ اور درپیش چیلنجز سے متعلق آگاہی کے لیے سجایا گیا. مقررین نے اسرائیل کی جانب سے انسانی حقوق کی پامالی پر کھل کر بات کی. بتایا کہ سیکیورٹی کونسل میں فلسطینیوں کے حق میں ڈپلومیسی بڑی رکاوٹ ہے. اس سیمینار اور پروگرام کا مقصد بھی یہی تھا کہ اسی چیز پہ بات کی جائے کہ بیسک ہیومن رائٹس کیا ہے اور ہماری رسپانسبلٹی کیا ہے, کہ ہاؤ وی کین فلفل آر رسپانسبلٹی. جب ہم اپنی رسپانسبلٹی فلفل کرتے ہیں کہ دوسروں کے رائٹس پروٹیکٹ ہو جاتے ہیں. آئی تھنک کہ یہ کافی انفارمیٹیو تھا ہمارے لیے, ہمیں کافی پرانی ہسٹری کے بارے میں پتہ چلا. فلسطین فاؤنڈیشن کے ریجنل ڈائریکٹر نے کہا کہ نکبہ وہ بدترین دن ہے جس دن فلسطینیوں کو اپنی ہی سرزمین سے انہیں بے گھر کر دیا گیا. 15 لاکھ فلسطینیوں کو ایک ہی دن ان کے گھروں سے بے دخل کیا گیا. جبری طور پر غاصب صہیونی ریاست اسرائیل سرزمین فلسطین پر قائم کی گئی. 600 فلسطینی دیہاتوں کے اندر بدترین قتل عام کیا گیا. پانی کی لائنوں کے اندر زہریلے مواد ملا کر لوگوں کو قتل کیا گیا. خواتین کی عصمت, یعنی اس کو کہتے ہیں قیامت کبریٰ. جامع نمل کراچی کیمپس میں منعقدہ سیمینار میں ریجنل ڈائریکٹر جامع نمل کراچی بریگیڈیئر ریٹائرڈ علی حیدر قاسمی, اسکالر انسانی حقوق کی ماہر ڈاکٹر خالدہ غوث, فلسطین فاؤنڈیشن کے جنرل سیکریٹری صابر ابو مریم سمیت دیگر نے شرکت کی. کیمرامین عمران ایک کے ساتھ سید زبیر راشد, سٹی 21. انٹر بورڈ سے متعلق تمام معلومات اب ایک کلک پر حاصل ہو سکیں گی. اعلیٰ ثانوی تعلیمی بورڈ کراچی نے آفیشیل اینڈرائیڈ ایپ لانچ کر دی. اینڈرائیڈ ایپ کو گوگل پلے اسٹور سے انسٹال کیا جا سکتا ہے. طلبہ اینڈرائیڈ ایپ سے نتائج, ڈیٹ شیٹ, امتحانی مراکز کی معلومات حاصل کر سکتے ہیں. ایپ پر بورڈ کے جاری کردہ سرکولرز, نوٹیفیکیشن اور پریس ریلیز بھی موجود ہوں گے. بے نظیر بھٹو شہید ہیومن ریسورس ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ کے تعارفی اجلاس کا انعقاد. اجلاس کی صدارت صوبائی وزیر جامعات اور بورڈز محمد علی ملکانی نے کی. کہا کہ بے روزگار نوجوانوں کو جدید سکلز کی تربیت وقت کی اشد ضرورت ہے. صوبائی وزیر جامعات اور بورڈز محمد علی ملکانی کے سربراہی میں بے نظیر بھٹو شہید ہیومن ریسورس ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ کا تعارفی اجلاس ہوا. اجلاس میں چیئرپرسن صدف انیس نے صوبائی وزیر کو بورڈ کے اغراض و مقاصد کی بریفنگ دی. صدر انیس نے کہا کہ بورڈ کا قیام بے روزگار نوجوانوں کو مختلف تکنیکی سکلز و تربیت فراہم کرنا ہے, صوبے میں غربت کے خاتمے اور سماجی اقتصادی ترقی کی راہ ہموار کرنا ہے. بورڈ کے تحت 2008 سے 2024 تک 5,25,000 بے روزگار نوجوانوں کو مختلف سکلز کی تربیت دی گئی. ہر سال 40,000 سے زائد نوجوانوں کو مختلف سیکٹرز میں تربیت فراہم کی جاتی ہے. اس موقع پر صوبائی وزیر محمد علی ملکانی نے ہیومن ریسورس ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ کے اقدامات کو سراہا اور کہا کہ بے روزگار نوجوانوں کو جدید سکلز کی تربیت وقت کی اشد ضرورت ہے. کراچی اب روشنیوں کا شہر نہیں رہا, مجرموں کا شہر بنتا جا رہا ہے. گورنر سندھ کامران ٹیسوری نے اعتراف کر لیا. کاٹی کے دورے کے دوران تاجروں سے گفتگو میں کہا کہ تمام صنعت کار مل کر میرے ساتھ 24 گھنٹے کے لیے بیٹھیں, کوئی ایسا مسئلہ نہیں جو حل نہ ہو سکے. اشرف خان کی رپورٹ دیکھیے. کراچی میں امن امان کی بگڑتی صورتحال, تاجر پریشان, گورنر سندھ کا بھی اعتراف, کیسے نکلے گا حل؟ گورنر سندھ نے تجویز دی. گورنر سندھ کامران ٹیسوری کا کرونگی ایسوسی ایشن آف ٹریڈ انڈسٹری کا دورہ, صنعت کاروں نے شکایت کے انبار لگا دیے. کاٹی کے صدر جوہر علی قنداری بولے کہ بڑھتے اسٹریٹ کرائم, مہنگی بجلی اور گیس, وہ گیس جو ملتی نہیں, اور ٹیکسوں کی بھرمار, پانی ملتا نہیں, کراچی کے صنعت کار تو جہاد کر رہے ہیں. ہم جتنے لوگ یہاں بیٹھے ہیں اس میں میرے خیال سے چند ایک ہی سرمایہ دار ہوں گے, موسٹلی جو ہے وہ سرمایہ کار ہیں جو سرمایہ کاری کر رہے ہیں, یہاں پہ انڈسٹری لگا رہے ہیں, کاروبار کر رہے ہیں. یہاں پہ کوئی سرمایہ دار یا کوئی وڈیرے یا کوئی لینڈ لارڈ یا کوئی فیوڈل لارڈ نہیں بیٹھے, یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے یہ انڈسٹری لگائی ہیں, بڑی محنت سے نسلوں سے بیٹھ کے کام کر رہے ہیں.
اور ان حالات میں کام کر رہے ہیں جہاں پہ آپ بہتر سمجھتے ہیں کہ کیا اس وقت شہر کے اور ملک کے، میں تو کہتا ہوں کہ جہاد کر رہے ہیں۔ کامران ٹیسوری نے بھی صنعتکاروں کی شکایتوں کو درست قرار دیا، کہا کہ کراچی اب روشنی کا شہر نہیں رہا، کراچی اب مجرموں کا گڑھ بنتا جا رہا ہے۔ تمام صنعتکاروں کے ساتھ 24 گھنٹے کے لیے بیٹھ کر وفاق سے مسائل پر بات کرنے کا مشورہ دے دیا۔ کراچی جو روشنیوں کا شہر تھا وہ اب روشنیوں کا شہر نہیں رہا ہے۔ آج کراچی روشنیوں کے بجائے مجرموں کا شہر بنتا جا رہا ہے۔ انڈسٹری آپ کے یہاں سے کراچی سے موو ہو کر چاہے پاکستان کے کسی اور شہروں میں چلی جائے یا پاکستان سے باہر چلی جائے، اور جو شخص یہاں کام کر بھی رہا ہے تو وہ اس دل سے اور اس جذبے سے کام نہیں کر رہا۔ یہ سب سے بڑی بات ہے کہ جب آپ کے دل میں ڈر ہو، خوف ہو، تو آپ کاروبار کیا کریں گے؟ گورنر سندھ نے کہا کہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں جس کا حل نہ ہو۔ اگر سیالکوٹ کے صنعتکاروں کو ایکسپورٹ ڈیولپمنٹ فنڈ سے رقم ملتی ہے تو کراچی کا بھی ملکی برآمدات میں 54% حصہ ہے۔ کراچی کو بھی اس کا حق ملنا چاہیے۔ کیمرامین منان کے ہمراہ اشرف خان، سٹی 21۔ ڈیفنس چھوٹا بخاری میں گھریلو ملازمہ کی مبینہ خودکشی، فاریہ کے والد پولیس سے نا امید ہو گئے۔ والد نے ہیومن رائٹس ڈپارٹمنٹ آف سندھ کا دروازہ کھٹکھٹا دیا۔ نمرہ ریاست کی رپورٹ دیکھیں۔ کراچی کا پوش علاقہ، ملازمہ کا قتل یا خودکشی، پولیس معاملہ حل کرنے میں ناکام۔ ڈیفنس خیابان بخاری سے 16 سالہ لڑکی کی لاش ملنے کا معاملہ پراسرار ہو گیا۔ فاریہ نے خودکشی کی یا اس کا قتل ہوا؟ فاریہ کی موت کی گتھی سلجھ نہ سکی۔ مبینہ خودکشی کرنے والی فاریہ کے والد نے پولیس سے نا امید ہو کر ہیومن رائٹس ڈپارٹمنٹ آف سندھ کا دروازہ کھٹکھٹا دیا۔ فاریہ کے والد نے صدر مملکت، وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ اور بلاول بھٹو سے انصاف کی اپیل کر دی۔ میری بیٹی کا انصاف چاہیے، ٹھیک ہے، قتل کیا جائے۔ آج تک میرے بیٹی کے جو قاتل ہے اس کو گرفتار نہیں ہو رہے۔ سندھ گورنمنٹ کو میری اپیل ہے، وزیر اعلیٰ کو اپیل ہے، بلاول بھٹو کو اپیل ہے، میری بیٹی کا جو بھی قاتل ہے اس کو گرفتار کیا جائے۔ فاریہ کے ماموں نے الزام عائد کیا ہے کہ فاریہ کو قتل کرنے سے پہلے زیادتی کا نشانہ بنایا گیا۔ تقریباً 4 بجے دوپہر میں ہم لوگ وہاں گئے تھے تو بچی کا جو روم تھا وہاں سے ہمیں 2 ایسی چادریں ملی ہیں جس پہ ایک پہ خون کے نشانات تھے اور دوسری ایک ایسی چادر تھی جس سے بھی اندازہ لگایا جا سکتا کہ اس کے ساتھ کوئی زیادتی ہوئی ہے، اور ان چادروں کو سیمپل کے لیے بھیج دیا گیا ہے اور اب انتظار کرتے ہیں کہ اللہ کرے کہ کوئی پازیٹیو اس کے رزلٹ آئیں اور ہم قاتلوں تک آسانی سے پہنچ سکیں۔ مبینہ خودکشی کرنے والی فاریہ کے والد نے جہاں ہیومن رائٹس ڈپارٹمنٹ آف سندھ سے انصاف کی امید لگائی تو وہیں پولیس کی تفتیش پر بھی تشویش کا اظہار کیا۔ کیمرامین محمد رمیز کے ساتھ نمرہ ریاست، سٹی 21۔ دوسروں کو نصیحت، خود میاں فصیحت۔ محکمہ اینٹی کرپشن سندھ کے سینئر کلرک اعجاز علی گوپانگ کے زیر استعمال گاڑی پر لگی نمبر پلیٹ فینسی اور جعلی نکلی۔ ٹریفک پولیس نے سفید رنگ کی سیوک کار کے آگے لگی نمبر پلیٹ کو اتار دیا۔ محکمہ ایکسائز کے ریکارڈ کے مطابق یہ گاڑی ارس محمد گوپانگ کے نام پر رجسٹرڈ ہے اور اسی کے زیر استعمال ہے۔ اعجاز علی گوپانگ محکمہ اینٹی کرپشن ڈائریکٹر 1 کے آفس میں سینئر کلرک کے عہدے پر تعینات ہے، لیکن ٹریفک پولیس نے کوئی جرمانہ عائد نہیں کیا۔ سندھ حکومت اور یونیسیف نے چائلڈ پروٹیکشن پروگرام شروع کرنے پر اتفاق کر لیا۔ سندھ حکومت اور یونیسیف مل کر نیوٹریشن، پولیو کے خاتمے اور نومولود بچوں کی صحت کے پروگرام پر کام کر رہی ہے۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ سے یونیسیف کے نمائندے عبداللہ فاضل نے ملاقات کی۔ اس موقع پر مراد علی شاہ نے کہا کہ یونیسیف سندھ حکومت کے اہم منصوبوں میں شراکت دار ہے۔ چیئرمین بلاول بھٹو کی ہدایت پر اس مدت میں ہر گاؤں کے صاف پانی کو پہنچانا ہمارا مشن ہے۔ بچے کی پیدائش کی رجسٹریشن کو مفت کرنے کا پروگرام ہے۔ یونیسیف کے نمائندے نے پولیو پر کنٹرول کرنے پر سندھ حکومت کو سراہا۔ ملاقات میں وزیر صحت ڈاکٹر عزرا فضل پیچھو، چیف سیکریٹری آصف حیدر شاہ، سیکریٹری تعلیم زاہد عباسی، سیکریٹری صحت ریحان بلوچ، سیکریٹری سوشل ویلفیئر ساجد جمال اپڑو اور دیگر شریک تھے۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ نے سندھ میں صحت، تعلیم، غربت کے خاتمے اور فنی تعاون دینے پر یونیسیف کا شکریہ ادا کیا۔ شہر میں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا فنڈ کیسے تقسیم ہوگا؟ میئر کراچی مرتضی وہاب نے فارمولہ بتا دیا۔ کہتے ہیں بلدیہ عظمی کراچی شہر میں فنڈز کی تقسیم کے لیے کونسل کے ممبران کی خدمات حاصل کرے۔ فنڈز کی تقسیم کے لیے شہر کے 19 مقامات پر کلیکشن پوائنٹس بنائے جائیں گے۔ میئر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب سے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ذریعے 1,87,000 مستحقین کو فنڈز کی فراہمی سے متعلق مشاورت کی گئی۔
مرتضی وہاب کا کہنا تھا کہ پیپلز پارٹی پر عوام نے اعتماد کیا ہے، ہم انہیں تنہا نہیں چھوڑیں گے۔ طلب پر پاکستانی روپے پر پریشر بڑھنے لگا۔ انٹر بینک میں ڈالر 14 پیسے مہنگا ہو کر 278 روپے 40 پیسے پر پہنچ گیا۔ اوپن مارکیٹ میں ڈالر 9 پیسے، یورو 2 روپے 27 پیسے اور برطانوی پاؤنڈ 3 روپے 20 پیسے مہنگا ہو گیا۔ درآمدی بل کی طلب پر روپے کے مقابلے تمام کرنسی مہنگی ہو گئی۔ اسٹیٹ بینک کے مطابق انٹر بینک میں امریکی ڈالر 14 پیسے مہنگا ہوا۔ انٹر بینک میں ڈالر 278 روپے 26 پیسے سے بڑھ کر 278 روپے 40 پیسے پر بند ہوا۔ دوسری جانب اوپن مارکیٹ میں ڈالر 9 پیسے مہنگا ہو کر 279 روپے 54 پیسے کا ہو گیا۔ اوپن مارکیٹ میں یورو 2 روپے 27 پیسے مہنگا ہو کر 302 روپے 99 پیسے اور برطانوی پاؤنڈ 3 روپے 20 پیسے مہنگا ہو کر 353 روپے 39 پیسے کا ہو گیا۔ ساتھ ہی اماراتی درہم 13 پیسے مہنگا ہو کر 76 روپے 3 پیسے، سعودی ریال 11 پیسے اضافے سے 74 روپے 30 پیسے پر پہنچ گیا۔ کاروباری حوالے سے ہی ایک اور خبر، ملکی مجموعی ذخائر میں ایک ہفتے میں 16 کروڑ 80 لاکھ ڈالر کا اضافہ۔ ملکی مجموعی ذخائر 14 ارب 62 کروڑ ڈالر سے تجاوز کر گئے۔ اسٹیٹ بینک کے زر مبادلہ کے ذخائر کی ہفتہ وار رپورٹ کے مطابق ایک ہفتے میں اسٹیٹ بینک کے ذخائر 1 کروڑ 50 لاکھ ڈالر اضافے سے 9 ارب 13 کروڑ ڈالر ہو گئے۔ کمرشل بینکوں کے ذخائر 15 کروڑ 20 لاکھ ڈالر اضافے سے 5 ارب 49 لاکھ ڈالر ہو گئے، جس کے بعد ملکی مجموعی ذخائر میں 16 کروڑ 80 لاکھ ڈالر کا اضافہ ہوا، جس سے ملکی مجموعی ذخائر 14 ارب 62 کروڑ 60 لاکھ ڈالر ہو گئے۔